अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आपके अरबी के सबक की तरतीब चल रही होगी। आज का हमारा सबक अद्दर्सुस्सामिन व तिस्ऊन, यह 98 नंबर सबक है। अल किताबुल असासी जो जामिया उम्मुल कुरा मक्का मुकरमा की यूनिवर्सिटी का निसाब है, उसको हमने शुरू किया हुआ है। और आज का जो सबक है इसमें एक अगला मरहला है, यानी वो किताब वाला ख़ुद भी कहता है कि ये अगला मरहला है, अगला स्टेप है, या आप कह सकते हैं कि एडवांस लेवल है। वो इस एतबार से कि पहले छोटे छोटे जुमले, कुछ इबारात, कोई मुफरद, इस तरह की चीज़ें जिक्र कर रहा था, मगर आज के इस सबक के बाद एक मुहावरात की ज़ुबान, या जिसको हम आपस में मुहादसा कहते हैं, तकल्लुम कहते हैं, या आम हमारी ज़ुबान में उसको हिवारात कहा जाता है कि दो बंदे जब आपस में किसी मौजू पर गुफ्तगू करते हैं, बातचीत करते हैं, तो उनको हिवारात या मुकालमा कहा जाता है। तो अब उस स्टेप को शुरू करने लगे हैं ये। तो अल किताबुल असासी चूँकि पूरा निसाब है, पहले उन्होंने छोटे छोटे जुमले, फिर अफ़आल और ये सारी चीज़ें जिक्र की, तो अब वो एडवांस लेवल में आ गए हैं कि इससे अगला मरहला जो है वो कैसे आपस में बातचीत की जाती है, दो बंदे आपस में कैसे गुफ्तगू करते हैं, उनके बारे में ये आज का सबक है। तो आइए ज़रा देखते हैं आज के सबक को। देखिए, इस किताब की तरतीब के हवाले से ये दर्सुल खामिस वल इशरून, ये 25 नंबर सबक है। अल अरबिय्यतु लुगतुल कुरान, अरबी जो है वो कुरान की ज़ुबान है, अरबी कुरान की ज़ुबान है। कहते हैं दखल अहमद मरकज़ अल फैसल अल मलिक फैसल, अहमद जो है वो मरकज़ मलिक फैसल लिदरासात अल इस्लामिया, जो इस्लामी तालीम के लिए मुख्तस है, मदीनत मरावी में फ़िलिपाइन के अंदर, वहाँ पर दाखिल हुआ। वजदा अहमद सदीक़हु, वजदा का माना होता है पाया, अहमद ने सदीक़हु अपने दोस्त यानी उमर को, फिल मकतबती लाइब्रेरी के अंदर, उसने उस लाइब्रेरी में पाया। यक़रउल मुसहफ़, वो कुरान पाक पढ़ रहा था। अतम्मा उमरु अल क़िराअता, उमर ने क़िराअत मुकम्मल की। वक़ाला, और ये कहा, सदक़ल्लाहुल अज़ीम, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये आम तौर पर जो तिलावत हम सुनते हैं और उसके बाद कारी या कोई भी साथी पढ़ने वाला जो है वो ये कहता है सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तो इसका तर्जुमा ज़रा देखिए, सदक़ा माना सच कहा, अल्लाह ने जो बड़ा अजीम है, यानी अल्लाह ताला ने सच इरशाद फरमाया। उसके बाद देखें अब वो बिल्कुल वो तरतीब शुरू हो गई है, ये अहमद है, ये उमर है, ये अहमद है, ये उमर है। ये दो नुक्तों का मतलब ये है कि उनकी आपस में बातचीत है। अहमद उसके बोला है अस्सलामु अलैकुम या उमर, तो आप किसी भी अपने साथी को कह सकते हैं अस्सलामु अलैकुम या खालिद, अस्सलामु अलैकुम या हामिद, तो आप ये कोई भी नाम बोल सकते हैं। उमर आगे से कहता है व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। अहमद कहता है अतारिफुल लुगतल अरबिय्यत या उमर, अतारिफु, क्या आप पहचानते हो। तो अगर आपने कहना हो कि क्या आप मुझे पहचानते हो, तो आप कहेंगे अतारिफुनी, क्या आप मुझे पहचानते हो। तो अतारिफुल लुगतल अरबिय्यत, क्या आप अरबी ज़ुबान आपको आती है उमर। उमर कहता है नाम, जी हाँ, जैसे हम आपस में बातचीत करते हैं उसी तरह का एक मुकालमा हो रहा है। आरिफुल लुगतल अरबिय्यत, मैं अरबी पहचानता हूँ। आरिफुल लुगतल अरबिय्यत, मैं अरबी पहचानता हूँ या मुझे अरबी आती है। उसके बाद है अहमद कहता है ऐन तअल्लमतहा या उमर, ऐन व ऐन, वाव का माना होता है और ऐन का माना होता है कहाँ। तअल्लमतहा, आपने कहाँ सीखी है, या उमर, ए उमर। उसके बाद उमर कहता है तअल्लमतुहा, मैंने उसको सीखा है, फी महदिल लुगतिल अरबिय्यति, यानी महदुल लुगतिल अरबिय्या में मैंने उसको सीखा है, जो जामिया उम्मुल कुरा का एक शोबा है मक्का मुकरमा की यूनिवर्सिटी का। अहमद कहता है कम अदद सनवात दिरासती बिहादल माहद, कम का माना होता है कितने, अदद सनवात, अदद माना कितने साल लगेंगे, दिरासा कितने सालों की तालीम है, बिहादल माहद, इस माहद के अंदर, यानी ये जो जामिया उम्मुल कुरा मक्का मुकरमा की यूनिवर्सिटी का ये वाला जो शोबा है, इसमें कितने सालों का कोर्स है। उसके बाद वो उमर कहता है कि सलासुस सनवात, सलास का मतलब होता है 3, ये पहले हम पढ़ चुके हैं। सनवात जमा है सनतुन की, और सनतुन कहते हैं साल को। तो उमर कहता है सलासुस सनवात के 3 साल का कोर्स है। अहमद कहता है मता तब्दउ दिरासतु फिल माहद, मता का माना होता है कब, तब्दउ का माना होता है शुरू, दिरासत का माना होता है तालीम, फिल माहदी। आप आस अकेडमी के बारे में पूछना चाहते हैं तो आप पूछेंगे मता तब्दउ दिरासा फी अकादमियत आस,
آپ پنجاب یونیورسٹی کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ کہہ سکتے ہیں متا تبدأ الدراست فی جامعۃ پنجاب۔ اسی طرح پنجاب یونیورسٹی کے اندر ایک مطلب جو ایم اے کرنے والے لوگ ہیں ان کا ایک محادثہ کا بھی آتا ہے سوال ایم اے کے اندر، تو اس کی جگہ پر آپ یہ والا لکھ سکتے ہیں بہت آسانی سے اگر آپ اس کو یاد کر لیں تو۔ محادثہ کا مطلب ہوتا ہے آپس میں بات چیت، تکلم۔ عمر کہتا ہے تبدأ الدراست فی فصل الخریف، اسباق یا تعلیم کی ابتدا ہوتی ہے فی فصل الخریف، یعنی اس موسم میں، خزاں کے موسم میں، من کل عام، ہر سال، من کل عام، ہر سال خزاں کے موسم میں وہاں پر اسباق کی یا سبق کی ترتیب ہوتی ہے۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ اریدو، میں چاہتا ہوں، ان التحق، کہ میں داخلہ لوں۔ ذہن میں رکھیے کہ التحق یلتحق التحاق یہ داخلے لینے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ آپ اس کو اگر آپ کو تھوڑی سی صرف ناو اگر آتی ہے تو آپ یہ والا باب لکھ لیں، اور التحق، التحقت بالجامعۃ، میں ادارے میں یعنی یونیورسٹی میں نے داخلہ لیا۔ اس التحقت بالاکادمیۃ، میں نے اکیڈمی میں داخلہ لیا۔ التحقت بالمدرسۃ، میں نے اسکول میں داخلہ لیا۔ تو اس کو آپ بار بار بولیں گے چونکہ ہمیں ضرورت پڑتی ہے، ہم کسی کو بتانا چاہتے ہیں کہ التحقت بالجامعہ، مطلب کسی بندے کا اگر یونیورسٹی میں داخلہ ہوا ہے تو وہ کیا کہے گا؟ التحقت بالجامعہ، کہ میں نے یونیورسٹی میں داخلہ لیا ہے اور میرا یونیورسٹی میں داخلہ ہو گیا، یہ اس طرح کے لفظ۔ اريد، وہ کہتا ہے کہ میں چاہتا ہوں، ان التحق، کہ میں داخل ہو جاؤں یا میں داخلہ لے لوں، بالمعہدی، اس معہد کے اندر۔ فماذا افعل یا عمر، فماذا افعل، پس ماذا، کیا کروں، افعل، میں کیا کروں اے عمر، یعنی اب کیا پروسیجر ہے۔ جیسے ہم پوچھتے ہیں اريد ان التحق بالجامعۃ فماذا افعل، کیا خوبصورت زبردست بات ہوگی اگر کوئی پاکستانی لڑکا یہ سبق پڑھنے کے بعد مکہ مکرمہ کی یونیورسٹی میں چلا جائے اور وہاں پر عربوں سے بات کرے اور وہ یہ کہے انی اريد ان التحق بالجامعۃ المدینۃ المنورہ فماذا افعل، کہ میں مدینہ یونیورسٹی میں داخلہ لینا چاہتا ہوں تو اب میں کیا کروں، کیا پروسیجر ہو۔ تو عربی تو خوش ہو جائیں گے اور حیران ہو جائیں گے کہ یہ بندہ کہاں سے آ گیا ہے۔ بہرحال تو فماذا افعل، میں کیا کروں، کیا پروسیجر ہو سکتا ہے اس کا۔ عمر کہتا ہے ارسل طلبا، ارسل طلبا، کہ آپ بھیجو۔ ارسل یرسل، ارسال کا مطلب ہوتا ہے، قرآن پاک میں بھی یہ استعمال ہوا ہے۔ ارسل طلبا، ارسل کا معنی ہے بھیج دو، طلبا درخواست، الى عمید المعہدی، معہد کے پرنسپل کی طرف۔ عمید کا مطلب ہوتا ہے پرنسپل، انا عمید المعہد، هذا عمید المعہد، یہ معہد کا پرنسپل ہے۔ انت عمید المعہد، کیا آپ اس معہد کے پرنسپل ہیں؟ تو یہ عمید اس کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ احمد کہتا ہے ارجو، میں امید کرتا ہوں آپ سے، ان تساعدنی، کہ آپ میری مدد کریں، فی کتابت الطلب، فی معنی میں، کتابت معنی کتابت یعنی، اور طلب کا معنی میں نے آپ کو پیچھے بتا دیا تھا کہ طلب کا معنی ہوتا ہے درخواست۔ وہ کہتا ہے میں آپ سے امید کرتا ہوں، ان تساعدنی، کہ آپ میری مدد کریں، فی کتابت الطلب، یعنی درخواست کے لکھنے میں۔ جیسے ہم کسی کو کہتے ہیں یار میری درخواست لکھنے میں ہیلپ کرنا ذرا، تو آپ کہہ سکتے ہیں ارجو ان تساعدنی فی کتابت الطلب، ارجو ان تساعدنی فی تعلم اللغة العربیہ، ارجو ان تساعدنی فی الالتحاق، کہ آپ میری داخلے کے بارے میں مدد کریں۔ تو یہ مختلف انداز سے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ میں نے آپ کو کہا یہ ایڈوانس لیول ہے اب عربی کا، اگر آپ پچھلے اسباق سارے کرتے آئے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس وقت آپ اس بات کے قابل ہو جائیں گے کہ آپ کسی سے عربی میں گفتگو کر سکیں۔ عمر کہتا ہے بکل سرور، اچھا اور کچھ نہیں بولنا نا، تو آپ یہ بکل سرور تو بہت اچھے طریقے سے یاد رکھیں، بہت خوشی کے ساتھ۔ مثال کے طور پر کوئی آپ سے پوچھتا ہے کیا میں آپ کا نام پوچھ سکتا ہوں، تو آپ اس کو کہیں بکل سرور۔ کوئی آپ سے پوچھتا ہے میں آپ کی تعلیم جان سکتا ہوں کہ آپ کی تعلیم کیا ہے، تو آپ آگے سے اس کو کہہ سکتے ہیں بکل سرور، بالکل کوئی پریشانی نہیں، بہت خوشی سے۔ تو عمر اس کو کہتا ہے، اس نے اس کو کہا کہ کیا آپ میری درخواست لکھنے میں ہیلپ یا مدد کر سکتے ہیں، تو اس نے کہا بکل سرور، بہت خوشی کے ساتھ، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ حیا نکتب الطلب، نکتب الطلب، آؤ، حیا کا مطلب ہے آؤ۔ اگر دو لڑکے کھڑے ہیں تو وہ دوسرے کو کہنا چاہتے ہیں آؤ چلتے ہیں، تو پھر آپ کیا کہیں گے؟ حیا، حیا نذهب، آؤ چلیں، حیا نذهب، حیا ناکل، آؤ کھائیں، حیا نشرب، آؤ پئیں، حیا نذهب الى السوق، آؤ بازار چلتے ہیں۔ تو حیا کا مطلب ہوتا ہے آؤ، نکتب الطلب، ہم درخواست لکھتے ہیں، حیا نکتب الطلب، ہم درخواست لکھتے ہیں۔ اس کے بعد اس نے یہ درخواست لکھی ہوئی ہے، اور اس درخواست کے حوالے سے اس کا کیا پیٹرن ہوتا ہے، کیا ترتیب ہوتی ہے،
اس کو انشاءاللہ تعالی میں اگلے سبق میں ذکر کروں گا. تو پھر میں آپ سے درخواست کروں گا کہ اب یہ بڑے اہم عربی کے اسباق کی ترتیب شروع ہو چکی ہے. کوشش کر کے تھوڑی تھوڑی محنت کر کے آپ کی عربی کے ساتھ جو ہے نا وہ مناسبت ہو جائے گی اس سے، اور بہت بہتر اس میں آپ چلیں گے انشاءاللہ تعالی. کوشش کر کے اس کو رکھیے گا. اگلے سبق میں انشاءاللہ تعالی جو درخواست کا پورا پیٹرن ہے وہ ویسے تو میں نے یوٹیوب پر ڈالا ہوا ہے. پچھلے جو مطلب لرن عربک بائی شیخ عبداللہ والی جو پلے لسٹ بنائی ہے اس کے 85 نمبر سبق ہے وہ الگ سے بنایا ہوا ہے. لیکن یہ والی درخواست کہ بھئی ہم داخلہ لینا چاہتے ہیں اور یہ والا طریقہ کار کرنا چاہتے ہیں تو وہ درخواست اگلے سبق میں ہم ذکر کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.